اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں، یہ عمل سے پہلے جیسا کہ میں آپ کو آداب سکھانا چاہتی ہوں کہ آپ کو عملیات کے دوران کن کن آدابوں کا خیال رکھنا پڑتا ہے، اس کے بارے میں ضرور آپ کو ہدایت کرتی جاتی ہوں۔ یاد رہے کہ جمعہ رات والے دن 121 الغوا، مقلین اور روحانیت حاضر ہوتی ہے۔ 121 ہو سکتا ہے کوئی روحانیت خوش ہو کر آپ کے سامنے اچانک سے ہی حاضر ہو جائے اور عمل آپ کر رہے ہوں اس وقت، اور ایک جھٹکے سے آپ کی باطنی آنکھ کھل جائے، باطنی آنکھ کے پردے ہٹ جائیں اور آپ اس روحانیت کو دیکھ لیں۔ یہ باتیں تجربے میں آ چکی ہیں، کسی شک و شبہ کی گنجائش تو ونعوذ باللہ اس میں نہیں ہے۔ اگر آپ جمعرات والے دن مٹھائی پر آپ مطلب کہ کرتے ہو، یا کسی مٹھائی پر اپنی جو دور جا چکے ہیں ان کے لیے دعا کرتے ہو، تو ہر گھر میں، یہاں پر بے شک آپ سے ان کا کوئی تعلق بھی نہیں ہے، تو 121 الواح یعنی روحانیت حاضر ہوتی ہے۔ یہ بہت بڑے بڑے بزرگوں کی اپنی آزمائی ہوئی باتیں اور عمل میں لی گئی ہیں، تو اس چیز کو کبھی بھی توبہ نعوذ باللہ غلط نہیں جاننا چاہیے، اس چیز کی قدر کرنی چاہیے۔ تو ہو سکتا ہے کوئی بھی روح یا روحانیت یا مقلین یا پھر اللہ کے چاہنے والے آپ سے خوش ہو کر آپ کی مدد کر دیں یا آپ سے پیار کرنے لگیں۔ اسی کے ساتھ آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں، بہت پیارا عمل ہے، اس عمل کی قدر جانیے گا، ٹھیک ہے؟ طریقہ تو انتہائی آسان بھی ہے اور مجرب بھی ہے۔ سورج مشرق کی بجائے مغرب سے تو نکل سکتا ہے، لیکن یہ طریقہ کبھی بھی غلط نہیں ہو سکتا، بے خطا نہیں ہے، بلکہ اس پہ یقین کامل کے ساتھ عمل کرو تو جلدی کامیاب انسان ہوتا ہے۔ جن لوگوں کو یہ طریقہ بتایا گیا ہے، اللہ کے فضل و کرم سے کامیاب ہوئے ہیں۔ آپ بھی ضرور آزمائیے گا اور دعائے خیر میں یاد رکھیے گا، کیونکہ میں نے ہر راز کو انتہائی فراغ دلی سے آپ پر ظاہر کیا، آپ کو تمام راز آپ کے ساتھ پیش کیے، ٹھیک ہے؟ غلطی کی بھی کسی قسم کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ ہر نماز یا بعد عشاء صرف 1000 مرتبہ یا پھر 1103 مرتبہ یا پھر 3000 مرتبہ یا پھر 5000 مرتبہ، یہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ جتنی جس کی وسعت ہے اتنا پڑھ لیا کرے۔ ہمت پر اللہ پاک جو ہے کرم کرتے ہیں، جتنی آپ کے اندر ہمت ہوگی آپ ضرور اس چیز کو سمجھتے ہوں گے۔ ایک بات یاد رکھیں کہ ہر چیز میں اللہ کے بہت بڑی بڑی جو ہے کرم نوازی، بہت بڑے بڑے اللہ پاک کے فیصلے، حکم، برکات، رحمتیں چھپی ہیں۔ البصیر، سب کچھ دیکھنے والا، البصیر سب کچھ دیکھنے والا، اس عمل کو بس آپ نے پڑھنا ہے۔ البصیر یا بصیر، دونوں میں سے کوئی ایک لفظ آپ کو جو آسان لگتا ہے کریں، پڑھائی میں استعمال کریں۔ اگر آپ اتنا بھی نہیں کر سکتے تو پھر اول آخر درود شریف لازم پڑھ کے، تو پھر چلتے پھرتے بھی اس کا ورد کر سکتے ہیں، چلتے پھرتے بھی اس کی پڑھائی کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ 21 دن کا عمل ہے تو ضرور آپ کامیاب ہوں گے۔ اور جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے کہ جو لوگ محنت کرتے ہیں کامیابی بھی انشاءاللہ انہیں کو ملتی ہے۔ محنت کرتے ہیں تو منزل ان کے قریب ان کے قدموں میں ہوتی ہے، اور جو لوگ محنت سے جی چراتے ہیں اور ان میں سے کمی پیشی کرتے ہیں، عملیات ایک ایسا سمندر ہے، اس میں بڑھائی یعنی کہ بلندی کی جا سکتی ہے، کمی نہیں کی جا سکتی۔ اگر آپ عمل میں اس عمل سے بڑھ کر اس میں بلندی اختیار کرو گے، اس میں کمی پیشی کا اعتراض نہیں رکھو گے، یہ نہیں کہو گے اس میں یہ کم ہو جائے یہ کم ہو جائے، تو عمل کامیاب نہیں ہوتا اس طرح۔ اگر اس میں آپ شوق نہ ہو، محبت نہ ہو، دل سے نہ اٹھے، تب عمل کامیاب ہوتا ہے،
جو محنت کرتے ہیں. عمل میں اور سے اور بلندی اختیار کرو تو عمل کیسے نہیں کامیاب ہوگا. اگر پہلے ہی اس میں بہت سے لوگ ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ عمل میں پرہیز جلالی جمالی کرنا ضروری ہے, ہم یہ کر لیں یہ کر لیں, ہم جوس پی سکتے ہیں, ہم یہ کر سکتے ہیں, تو ان سب لوگوں کے لیے ایک پیغام ہے کہ عمل نہ کریں. آپ جیسے لوگوں کے لیے عملیات کی دنیا نہیں بنائی گئی, ٹھیک ہے. وہ لوگ اس میں کامیاب ہوتے ہیں جو اس چیز سے محبت رکھتے ہیں, اپنے رب سے محبت رکھتے ہیں اور اپنے رب سے دعا کرتے ہیں اور اس چیز کا یقین باندھے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے. وہ لوگ ہی کامیاب ہوتے ہیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعا میں دے اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹس کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا کبھی نہ بھولے. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. رکھیے گا اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائی, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. ہر عامل کے لیے ضروری ہے کہ وہ حمزات, مقلات اور جنات اور حضرات کے اور پریوں کے اور فرشتوں کے عمل کرنے سے قبل اپنے اندر روحانی قوتوں کو پیدا کرے, اور اس سے عامل کے اندر زبردست قسم کی روحانیت اور روحانی قوتیں پیدا ہو جاتی ہیں, اور حضرات اور حمزات, موکلات, جنات اور پریوں وغیرہ کے عملیات میں یا عمل میں انشاءاللہ کامیابی ان کو ملتی ہے اور وہ کامیابی سے ہمکنار ہوتے ہیں اور کبھی بھی ناکامی نہیں ہوتی. اور جو لوگ ان کا یعنی روحانی قوتوں کو بڑھانے کا, روحانی آنکھ کا اور باطنی آنکھ کا چلا نہیں کرتے تو وہی لوگ ہیں جو کامیاب نہیں ہوتے عملیات کی دنیا میں. تو آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ جو ہم شرائط اور عمل میں طریقہ آپ کو بتاتے ہیں وہ طریقہ آپ اختیار کریں تو آپ کے لیے بہت نایاب ہے. اور اگر ایک چلے میں آپ کو روحانی قوت اپنے اندر محسوس ہوتی ہے اور روحانیت ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہے تو یقین مانیں آپ عملیات کی دنیا میں کامیاب ہوگے. نمبر دو, روحانی قوتوں کو بلند کرنے کے لیے آج میں نے جیسے کہ پہلے بھی کہا تھا کہ میں جو عمل آپ کو بتاؤں اور جو طریقہ اور شرائط بتاؤں وہ آپ لازم کریں. شرائط نمبر ایک, جگہ بالکل پاک صاف ہو, آپ بھی پاک صاف ہوں, غسل آپ نے کیا ہو, جنابت سے آپ نے پرہیز کیا ہو یعنی گندگی سے آپ دور ہوں. نمبر دو, آپ جب بھی روحانی قوتوں کو محسوس کریں یا اپنی آنکھوں کو بند کریں اس سے پہلے ایک طریقہ اختیار کریں. طریقہ وہ یہ ہے کہ جب بھی آپ مراقبہ روحانی قوتوں کو یعنی روحانی آنکھ, باطنی آنکھ اور تیسری آنکھ کا عمل جو آپ کو بتایا جائے کرنا شروع کریں تو اس سے پہلے روئی کے دو پھپھولے, سپنج, دو پھوے لے کر پانی میں ہلکا سا ڈبو لیں یعنی پانی میں ان کو بھگو لیں, پانی چھڑکا لیں اور پانی نچوڑ کر بہت معمولی سا کالی مرچوں کا پاؤڈر اس پھپھولوں پر آپ لگا لیں اور ان کو مسل کر کانوں میں رکھ لیں. یہ آپ کے لیے روحانیت کو اجاگر کرنے کے لیے ایک نایاب تحفہ ہے, اگر کہیں تو نعمت اور رحمت ہے. دونوں کانوں میں جب آپ رکھ لو تو یہ آپ کو تھوڑی سی گرمی, جلن اور دنیاوی لوگوں کی آوازوں سے دور رکھے گی اور آپ کی جو اندر کی آواز ہے وہ آپ کو دوسری دنیا میں لے جانے کا ذریعہ بنے گی. نمبر تین, اگر آپ نے عمل کرتے ہوئے اپنے اندر یہ بات رکھی کہ پتہ نہیں یہ عمل مضبوط ہے کہ نہیں, یہ عمل ٹھیک ہے کہ نہیں, تو کبھی بھی آپ کامیاب نہیں ہوگے. روحانیت کو اجاگر کرنے کے لیے روحانی اور جو بھی چلا یا ریاست آپ کو بتائی جائے اور ذکر ذکرات بتایا جائے اس پر مکمل توکل رکھیں. سب سے پہلے توکل رب مضبوط رکھیں, اللہ پر توکل یقین کامل, اور اللہ سے ایک رابطہ قائم کرنے کا سوچ اپنے اندر رکھیں تو جلدی کامیاب ہوں گے, ورنہ آپ کی ریاست اور چلا اور عملیات بیکار ہیں. ہر انسان کے اندر روحانیت ہوتی ہے, روحانیت موجود ہوتی ہے, کسی میں کم کسی میں زیادہ ہوتی ہے اور کسی میں اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ پہلے روز ہی مشاہدات نظر آنے لگ جاتے ہیں, لیکن بعض لوگوں کی
دیری ہوتی ہے، اس لیے ان کو تین چیزوں کا مشورہ دیا جاتا ہے تاکہ آپ ان تین چیزوں کی مدد سے روحانیت کو اجاگر کر سکیں. نمبر 5، ایسے لوگ جو عصبی مرض میں مبتلا ہوں، دوروں میں، یعنی کسی پر زیرو کا ہونا، مسلط ہونا، سفلی جنات کا مسلط ہونا، ایسی چیزیں اگر ہوں تو وہ ان عملیات سے پرہیز کریں اور روحانی قوت وغیرہ کا بھی عمل نہ کریں، کیونکہ اگر آپ پھر عمل کرتے ہو تو یہ پھر خطرناک ثابت ہو سکتا ہے اور خطرہ عظیم ہو سکتا ہے. اس چیز کا خاص خیال رکھیں کہ کوئی بھی مریض، یعنی جس کے اوپر جادو وغیرہ یعنی جنات کا اثر سایہ پہلے بھی رہ چکا ہو، یہ عمل نہ کرے. آگے جس طرح بھی آپ کو طریقہ بتایا جائے وہ آپ لازم اختیار کریں. جو عمل جس طرح بتایا جائے گا، جیسے ہی اس کا طریقہ بتایا جائے، جو ذکر بتایا جائے، آپ وہی ذکر اختیار کریں گے. اس لیے غلطی کی کسی قسم کی گنجائش نہ کریں. روحانیت، روحانی آنکھ میں اگر آپ کو کہا جاتا ہے کہ آپ لیٹ کر، اٹھ کر، بیٹھ کر آپ یہ عمل کر سکتے ہو، چلتے پھرتے یہ عمل کر سکتے ہو، تو اس میں آپ ان چیزوں کو استعمال کر سکتے ہو، اس کا آپ کو فائدہ ہی ہوگا.